میرے آکے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہو جن پتھروں نے تو یہاں پہ آکے کے دل کو سکون ملتا ہے السلام علیکم میں ہوں جی علی رضا مدینہ شریف سے آج انشاءاللہ میں ایک ایسی زیارت کرنے کے لیے جا رہے ہیں جو کہ شاید کم مشہور ہو جو کہ شاید آپ نے دیکھی ہوئی ہو یہ ایک مدینہ منورہ میں ایک غار ہے جس کی ہم انشاءاللہ زیارت کریں گے اس غار کا نام ہے غار بنی حرم جہاں پہ اس غار کا نام یہ بھی ہے کہ غار سجدہ یعنی کہتے ہیں کہ اس غار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا طویل سجدہ دیا تھا اتنا طویل سجدہ دیا تھا کہ صحابہ کرام کو ایسا لگا کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے زہری مطلب کہ رخصت کر گئے ہیں لیکن یہ ایک غار ہے اس کی ہم انشاءاللہ جا کے زیارت کرتے ہیں اور آپ کو بھی زیارت کرواتے ہیں تو چلیے چلتے ہیں انشاءاللہ ان شاء اللہ چلتے ہیں یہاں دل ہے وہاں کا جو عالم ہے وہ ہم کو ملتے ہیں اچھا جی یہ جو آپ مسجد دیکھ رہے ہیں نا یہاں پہ گھر ہوا کرتا تھا حضرت جابر بن عبداللہ کا حضرت جابر بن عبداللہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غزل خندق کے دوران جب انہوں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دن سے کھانا نہیں کھایا اور پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا ہے تو وہ اسی گھر پہ لے کے آئے تھے یہیں پہ گھر تھا جہاں پہ اب مسجد بنائی گئی ہے وہ یہاں پہ وہ لے کے آئے تھے اور یہاں پہ انہوں نے دعوت دی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو روح میں بس گئے ہیں ان کے پیغام بنی حرم جو ہے نا قبیلہ یہی پہ آباد تھا یہ جو گھر آپ دیکھ رہے ہیں نا اچھا جی یہ ہے وہ غار جہاں پہ میں اب آیا ہوں زیارت کروانے کے لیے تو اس سائیڈ پہ جو ہے نا یہ غزہ خندہ کا یعنی سبا مساجد جس کو آپ بولتے ہیں اور یہ ہے جی بنی حرم کا جو قبیلہ تھا وہ اسی حرے میں موجود تھا مطلب کہ رہائش پذیر تھا اور اب بھی یہ حرہ جو ہے نا پرانا علاقہ ہے ہر بولتے ہیں گاؤں کو ایک گھر کو مطلب کہ علاقے کو تو یہ ایک پرانا علاقہ ہے میں اندر جا کے تھوڑا سا آپ کو جانا اس کا وزٹ بھی کراؤں گا اور یہ تھوڑی سی دشوار چڑھائی ہے جس کو ہم نے چڑھ کے اوپر جانا ہے اتنی مشکل بھی نہیں ہے کہ یہاں پہ چڑھنا مشکل ہے چڑھنا مشکل بھی نہیں ہے بس اگر آپ بچوں کے ساتھ ہیں تو بچوں کا دھیان رکھیں کیونکہ اوپر تھوڑی سی جانا چڑھائی تھوڑی سی مشکل ہے اوپر باقی یہاں پہ تو ٹھیک ہے یہ جو غارہ نا یہ غارا جبل سالے کے دامن میں واقع ہے یہ جو جبل آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ پہاڑ اس کا نام ہے جبل سالے یہ ان کے دامن میں یعنی کہ اندر کی جگہ ہے یہاں پہ یہ دیکھیں اس سائیڈ پہ بھی جبل ہے اس سائیڈ پہ بھی جبل ہے اس کے دامن میں جو ہے یہ واقعہ ہے یہ وہی جگہ ہے جہاں پہ پانچ ہجری میں مشہور غزوہ خندق پیش آیا تھا غزوہ خندق اس سائیڈ پہ پیش آیا تھا یعنی اس سائیڈ پہ یا خندق بھی اسی سائیڈ پہ ہے یہ جو غار ہے نا یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنا طویل سجدہ دیا تھا اتنا طویل سجدہ دیا تھا کہ صحابہ اکرام کو ایسے لگا کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے زہری مطلب کہ رخصت کر گئے ہیں تو یہ وہ غار ہے اس کو غار سجدہ بھی کہتے ہیں اور غار بنی حرام بھی کہتے ہیں جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بولا ہے تو یہ ماشاءاللہ یہاں پہ آ کے یہاں پہ دعا کرنا یا پھر عبادت کرنا سننا تو نہیں ہے لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے یہ جڑی ہوئی جگہ ہے یہاں پہ میرے آکے کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ آ کے بیٹھا کرتے تھے ان کی نسبت سے یہ جڑی ہوئی چیز ہے تو یہاں پہ آ کے دل کو سکون ملتا ہے اور یہ جو ہے نا یہاں پہ یہ اتنا مشہور بھی نہیں ہے س... زیادہ لوگ یہاں پہ نہیں آتے تو میں آپ کو یہ جو ہے نا ماشاءاللہ ایسی زیارت کروا رہا ہوں جو کہ شاید آپ نے پہلے نہ کی ہو اور لوگ آ کے یہاں پہ جو ہے نا نام لکھ جاتے ہیں یہ اچھا نہیں کرتے یہ دیکھیں یہاں پہ نام لکھے ہوئے ہیں اس سائڈ پہ بھی سارے پتھر جو ہے نا سارا خراب کیا ہوا ہے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہو جن پتھروں نے ان پہ آ کے یہ نام لکھے یہ اچھا تو نہیں ہے لیکن اللہ تبارک و تارا ان کو ہدایت دے دیکھیں ماشاءاللہ یہاں <سطور> پہ آکے کے دعا بھی کرتے ہیں اور جین آباد بھی بچی ہوئی ہے آپ نواسل بھی ادا کر سکتے ہیں اور پانی بھی پڑا ہے یہاں پہ وضو کرنے کے لیے یا شاید پینے کے لیے یہاں پہ ایک اوپر غار ہے لیکن وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں لوگ آکے کے یہاں پہ جو ہے نا اکثر پتہ کیا کرتے ہیں لوگ آ کے یہاں پہ پانی ڈال دیتے ہیں پانی ڈالنے کے بعد کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک معجزہ ہے لیکن ایسا نہیں ہے یہ صرف یہاں پہ تھوڑا سا ایک کھڈا بنا ہوا ہے جس پہ لوگ خود بخود پانی ڈال دیتے ہیں اور اس کے بعد بولتے ہیں کہ یہاں پہ ایک چشمہ ہے یا پھر ایسا بولتے ہیں کہ یہ کوئی ایک معجزہ ہے یہ دیکھیں یہ خالی کھڈا ہی ہے لیکن یہاں پہ لوگ خود پانی ڈال کے اور کہتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی معجزہ ہے اور یہ جس جبل کی آپ تصویر دیکھ رہے ہیں ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس جبل کو جبل سالے بولتے ہیں جبل کی خبر دل میں آئی روح کو سکون اور دل کو چین آیا دعا کی تھی خالی دل میں دل کی حالت حال تھی مدینہ کی فضاؤں میں دل میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اگر مدینہ میں آتے ہیں نا تو یہ دور نہیں ہے صبا مساجد کے بالکل قریب ہے حرم پاک کے بالکل قریب ہے اس سائیڈ پہ ہے حرم پاک اس کے بالکل قریب ہے تقریباً ایک ڈیٹھ کلومیٹر کا فاصلہ ہے یہاں پہ تو اگر آپ یہاں پہ آئیں تو اس جگہ پہ آپ ضرور وزٹ کریں یہ دیکھیں یہاں پہ اترنے کے لیے تھوڑی سی مشکل جگہ ہے دشوار جگہ ہے اگر آپ کے ساتھ آتے ہیں تو تھوڑا ان کا دھیان رکھا کریں اچھا جی ہے نا الحمدللہ ہم نے یہاں پہ پڑھنی ہے یہ وہ مسجد ہے جہاں پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق کے دوران جب پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا تھا تو جس صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گھر دعوت پہ بلایا تھا یہ انہی کا گھر یہیں پہ تھا تو اس مسجد میں ہم نے انشاءاللہ مغرب کی نماز پڑھنی ہے اچھا یہ جو مسجد دیکھ رہے ہیں نا اس کا واقعہ کچھ یوں ہے کہ جب غزوہ خندق کھودی جا رہی تھی تو مسلمان سخت بھوک میں مبتلا تھے حضرت جابر رضی اللہ عنہ گھر آئے اور اپنی اہلیہ سے کہا کہ کچھ کھانے کا انتظام کریں کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھوکے ہیں انہوں نے تھوڑا سا گوشت اور جو گھر میں راشن تھا انہوں نے تیار کیا حضرت جابر بن عبداللہ کی بیوی نے تو اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ چپکی سے بھاگتے ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی انہوں نے کہا کہ چند صحابہ کے ساتھ آپ جو ہے نا ہمارے گھر آ جائیں ہم نے آپ کے لیے دعوت کی تو پھر ایک معجزہ ہوا تھوڑے سے کھانے میں سینکڑوں صحابہ نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا اور کھانا کھانے کے بعد بھی جو ہے نا کھانا بچا رہا معجزہ ہے نا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزوں میں سے ایک معجزہ ہی ہے

تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو اگر آپ نے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اس طریقے کی زیارت کی ویڈیوز آپ کو اور ملتی رہیں اور کومنٹ میں لازمی بتائیے گا کہ یہاں کی زیارت کس کس نے کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس عادت بخشی ہے یہاں پہ آنے